حکمت اور صحت میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں آپ کا دوست حکیم جلال خان آپ کی خدمت میں بڑے شاندار والے نسخے کے ساتھ حاضر ہوں۔ ناظرین حضرات، جو لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ ان کے اندر یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ منی کو روک سکیں، جی ہاں، جن کی منی بہت جلدی خارج ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہ بہت جلد ڈسچارج ہو جایا کرتے ہیں، فارغ ہو جایا کرتے ہیں، بیوی کو سنتشٹ نہیں کر پاتے ہیں، بیوی کی اچھا پوری نہیں کر پاتے ہیں، بیوی کو خوش نہیں کر پاتے ہیں، اس کے نتیجے بڑے کبھی کبھی خراب برآمد ہوتے ہیں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ گھر بھی بگڑ جاتے ہیں، کبھی کبھی حالات ایسے ہوتے ہیں کہ بیوی ادھر ادھر دیکھنے لگتی ہے۔ اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ یہ سب ان چیزوں سے آپ بچے رہیں، آپ کی بیوی آپ کے گھر میں شرافت سے زندگی گزارے، تو آپ کو چاہیے آپ کما حق ہو اس کا حق ادا کریں، اس کو سنتشٹ کریں، اس کی اچھا کو پورا کریں۔ اب آپ جب ٹائمنگ نہیں ہے، آپ کی ٹائمنگ زیرو ہے، رکاوٹ نہیں ہے، تو آپ اس کی اچھا کو کیسے پورا کر سکتے ہیں، سوال یہ اٹھتا ہے۔ تو جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں گھریلو دیسی نسخہ ہے، 100% گھریلو نسخہ ہے، بہت آسان سا نسخہ ہے، آپ اس کو استعمال کر لیں اور اس کو لگاتار استعمال کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ کے اندر یہ طاقت اتنی آ جائے گی کہ آپ منی کو بہت دیر تک روک سکتے ہیں، آپ بہت دیر تک ڈسچارج نہیں ہوئیں گے، اور انشاءاللہ اسٹیمنا آپ کا بڑھ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ اپنی بیوی کو بہت آسانی سے سنتشٹ کر دیں گے۔ آپ نے کرنا ہی، آپ نے لینا ہے کیلا، جی ہاں کیلے لینے ہیں آپ نے روزانہ، 3 کیلے لے لیں روزانہ، ایک دن کی ڈوز بتا رہا ہوں آپ کو، 3 کیلے اور شہد کے ساتھ، آپ شہد میں ڈبو کے کیلا کھائیں، شہد میں لگا لگا کے، تو آپ 3 کیلے شہد کے ساتھ استعمال کر لیں، اس کو لگاتار کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد آپ کی ٹائمنگ بہت زیادہ انکریز ہو گئی ہے، رکاوٹ آپ کے اندر بہت زیادہ پیدا ہو گئی ہے، منی آپ کی بہت زیادہ گاڑی ہو گئی ہے۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آ گئی ہو تو لائک کر لیں، مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں نئے نسخے کے ساتھ، اللہ حافظ۔